बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ एंड व्यूज़ फेसबुक लाइव। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस सेशन में हम आपकी मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफ़राद जो हैं उनसे मुलाकात करवाते हैं, मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज़ से मुलाकात करवाते हैं, उन लोगों से मुलाकात करवाते हैं जो कि सेल्फ मेड हैं और अपने बलबूते पे उन्होंने कामयाबी हासिल की है और आज एक कामयाब ज़िंदगी जो है वो गुजार रहे हैं। आज जिस शख्सियत से हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं, इन साहब ने सियालकोट में आंख खोली, सियालकोट में पैदा हुए। इस अपना कैरियर का जो आगाज़ है वो बैंकिंग के फील्ड से किया, लेकिन 2006 में जब ये एक अच्छी पोस्ट पे पहुंचे और एक अच्छा हैंडसम सैलरी इनको मिल रही थी, इनके पास ऑफिस की गाड़ी थी, एक अच्छा इनका स्टेटस था, इनको महसूस हुआ कि नहीं ये शायद बैंकिंग की फील्ड के लिए नहीं बने हैं। इनकी जो फील्ड जो है, जो इंटरेस्ट जो है जिस फील्ड में, वो भी और है। उसके बाद ये यूके चले गए। यूके जाके इन्होंने एक बिल्कुल नए सिरे से जीरो से अपनी जिंदगी का दोबारा स्टार्ट किया और आज कामयाब तरीन लॉयर्स जो हैं उनमें इनका शुमार होता है। रिजवान खैरियत साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू वेरी मच असद फॉर इनवाइटिंग अस ऑन दिस चैनल। और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कम्युनिटी में, और स्पेशली आपका जो पेज है वो बड़ा ज़बरदस्त है। मैं देखता रहता हूँ, उस पर व्यूज़ भी बड़े अच्छे आते हैं और बड़े अच्छे अच्छे लोगों को आप उस पर लेके आते हैं। तो इट इज़ एन ऑनर फॉर मी फॉर बीइंग विद यू टुडे। थैंक यू वेरी मच। रिजवान साहब, मैं चाहूंगा कि पहले आप हमारी ऑडियंस के साथ, व्यूअर्स के साथ, जो अपनी जिंदगी के इब्तदाई कुछ दिन हैं, इब्तदाई जो तालीम है और इब्तदाई जो कैरियर आपने स्टार्ट किया था, उसके बारे में थोड़ा सा शेयर कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं सियालकोट से मेरा ताल्लुक है। सियालकोट मेरे फादर एडवोकेट हैं और उन्होंने ये जो प्रोफेशन है, आप समझे कि मेरा ख़ानदानी प्रोफेशन है अभी, क्योंकि आई एम द सेकंड पर्सन इन दिस फील्ड। और इंशाल्लाह ताला होप कि मेरे बाद भी मेरे दो बच्चे हैं वो भी इसी फील्ड को ज्वाइन करें। तो इट इज़ वंडरफुल अपॉर्चुनिटी फॉर मी बीइंग ए लॉयर। और मेरा शुरू से यही था कि मैं कुछ डिफरेंट करूं, कुछ लोगों के लिए काम कर सकूं। तो लॉयर बनना मेरा एक ख्वाब था, आप कह सकते हैं। पाकिस्तान में काफ़ी पहले मैंने 2 मास्टर्स किए, उसके बाद मैंने लॉ में एडमिशन लिया, फिर मैंने लॉ किया 2006 में। और उसके बाद फिर मैंने सोचा कि क्यों ना बरतानिया जाके वहाँ से आप फर्दर एजुकेशन लें। और फिर उसके लिए फिर मैं बरतानिया आया, GDL फिर LLM। उसके बाद यहाँ पे जो सोलिसिटर का कोर्स था वो पास किया, फिर यहाँ पे ट्रेनिंग्स की। तो देन मैंने अपनी फिर फर्म जो है वो स्टार्ट की। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तकरीबन 8 साल हो गए हैं बीइंग ए पार्टनर, डायरेक्टर और डिफरेंट कैपेसिटीज़ में बीइंग ए सोलिसिटर काम करते बरतानिया में। तो इट वाज एन अपॉर्चुनिटी फॉर मी फॉर बीइंग ए सियालकोटी। आई एम दी ओनली पर्सन कि जो सियालकोट से था और पहली दफ़ा किसी सियालकोट बार से ताल्लुक़ रखने वाले, जो मेरे इल्म के मुताबिक मैं मेंबर है, उसने बरतानिया में अपनी प्रैक्टिस की। इवन का अल्लामा इकबाल भी यहाँ पे प्रैक्टिस नहीं कर सके, वो वापस चले गए थे। तो काफ़ी हार्ड यहाँ पे टाइम गुजारना पड़ता है, एक डिफरेंट दायरे गैर में रहते हुए, जिधर आपका कोई जानने वाला नहीं है, आपके लिए क्वाइट हार्ड होता है। लेकिन अल्लाह ताला ने की मेहरबानी से और माँ बाप की दुआओं से और ऑब्वियसली जो आपके घर वाले फैमिली हैं उनकी दुआओं से आप आगे बढ़ते जाते हैं। तो आज अल्लाह का बड़ा फजल है। मैं समझता हूँ मैं इस करम के कहाँ था काबिल, हजूर की बंदा परवरी है, वही वाला हिसाब है कि अल्लाह ताला की मेहरबानी है। तो मैं सोच भी नहीं सकता था कि बरतानिया जैसे मुल्क में आप जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, कम्युनिटी की सपोर्ट करेंगे, स्पेशली 1.8 बिलियन पाकिस्तानी जो वहाँ पे रहते हैं उनके साथ मिलकर काम करेंगे। तो इट लुक्स लाइक ए ड्रीम फॉर मी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अल्लाह ताला ने कोई ऐसी ख्वाहिश है जो पूरी नहीं की हो, तो ये भी उसमें से एक ख्वाहिश थी। तो उसको अल्लाह ताला ने जरूर इसको पूरा किया। अच्छा, जब आपने फैसला किया यूके जाने का और एक नई जिंदगी स्टार्ट करने का, यानी एक डिफरेंट बिल्कुल बैंकिंग की फील्ड, एक बिल्कुल ऑपोजिट फील्ड है लॉयर की फील्ड से, तो वहाँ पहली हजारों पाकिस्तानी वकील, सिर्फ हजारों पाकिस्तानी वकील काम कर रहे हैं, उनमें आपने जो है अपना नाम बनाया और दोबारा जीरो से स्टार्ट लिया। जब आप वहाँ गए तो किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि आपने बताया कि आपने अपनी स्टडी जो है उसको सेल्फ सपोर्ट पे जो है वो सारी स्टडी की, तो किन मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ा? जी ऑब्वियसली इट वाज क्वाइट डिफिकल्ट। जब मैं यहाँ पे आया बरतानिया में, तो आते ही पहले तो आपको ठंड का सामना करना पड़ता है। मैं शदीद बीमार हो गया। फिर मैंने ऑब्वियसली पिज़्ज़ा शॉप्स पे काम किया, सिक्योरिटी जॉब्स की, उसके साथ साथ दिन को यूनिवर्सिटी, रात को जॉब, इस तरह सिलसिला चलता रहा। और तकरीबन 4 साल ये सिलसिला चला। मैंने डिग्रीज कंप्लीट की यहाँ पे। और इट वाज क्वाइट डिफिकल्ट। आप मैं वॉलंटरी काम कर रहा था और लॉयर्स के साथ उनसे काम सीख रहा था। तो मुझे तकरीबन 6 साल लगे ये वॉलंटरी ट्रेनिंग्स पे काम करने में। 2012 में बीइंग सोलिसिटर में एनरोल्ड हुआ और उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह
پھر اس کے بعد ڈفرینٹ کیپیسٹیز میں کام کیا، اور آج میری اپنی ہی لا فرم ہے، میری 3 برانچز ہیں برطانیہ میں، اور 2 میرے پاکستان میں آفیسز ہیں. تو اللہ کا بڑا اس لحاظ سے کرم رہا اور بڑی مہربانی رہی. اور باقی یہ کہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اگر آپ کو ٹھان لیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا نہ کرے. اور آپ کے دل میں لگن ہونی چاہیے اور محنت آپ کرتے جائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید میں ابھی بھی سیٹسفائڈ نہیں ہوں کہ مجھے اس سے کچھ زیادہ بہتر کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال جو میرے اللہ نے دیا مجھے وہ بڑی مہربانی ہے. اور آج چند لوگ جانتے ہیں ہمیں انشاءاللہ برطانیہ ایسٹ لنڈن اسپیشلی، اور لنڈن میں جو چند لائرس ہیں جو پاکستانی لائرس ہیں ان میں ہماری فرم کا بھی ایک شمار ہوتا ہے. اب باقی اوبیسلی اب ہمارے لیے ایک نیا ملک تھا، نیا سسٹم تھا، نئی چیزوں کو سمجھنا تھا، اور ہم نے کافی لوگوں کو ٹرین کیا. ہر سال تقریباً 6 سولسٹر میری فرم سے بنتے ہیں، بہت ساری لا فرمز میری فرم سے نکلی، میں نے لوگوں کو ٹرین کیا. آج وہ لوگ اپنا کام کر رہے ہیں، اپنی لا فرمز بنائی. ہم نے ایک انٹرنیشنل لائرس کلب بنایا 2014 میں، جس میں بہت سارے جو پاکستانی وکلا وہ بھی آئے، پاکستانی وکلا لیڈرز بھی آئے، چیف جسٹس صاحبان بھی آئے، آلموسٹ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی آئے، بلوچستان کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس بھی تشریف لائے. اس کے بعد صدق حسین جیلانی صاحب جو انٹرنیشنل جج ہیں وہ بھی آئے. آئی سی جے میں مجھے بلایا گیا. میں کلبھوشن یادو کا جو کیس تھا اس کو میں نے دیکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی میڈیا کو اس پہ بریفنگ دیتا رہا اس کے کیس کی، جو ڈیلی بیسس پہ ہیگ میں جب یہ کیس جاری تھا. اور الحمدللہ جو میرا تجزیہ تھا وہ بالکل کریکٹ ثابت ہوا. میں نے پہلے سے بتایا تھا کلبھوشن کو ہمیں واپس نہیں کرنا پڑے گا اس کے اوپر، ہمیں تھوڑی سی ہماری غلطی تھی، اس کو ہمیں امپروو کرنے کی ضرورت ہے، تو اس کو ہم کر لیں گے، کوئی سب بڑا ایشو نہیں ہے. تو وہی ہوا. تو اللہ کا بڑا فضل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک چھوٹے سے شہر سے آپ سیالکوٹ سے آئے اور ایک برطانیہ جیسے ملک میں آپ جدھر سے لا نکلا ہے، جس کی انٹرپریٹیشن یہاں سے ہوتی ہے، ادھر سے لوگ ساری دنیا آگے بڑھی ہے. تو یہ بڑی ایک اللہ کی کرم نوازی رہی. تو باقی دیکھیں، اسکائی از دا لمٹ. جب آپ ٹرائی کرتے ہیں تو پھر نئی نئی چیزیں سامنے آتی ہیں، نیا نیا سسٹم سامنے آتا ہے. تو ہم سیکھ رہے ہیں، اور اب چاہتے بھی یہی ہیں کہ پاکستان میں اسی طرح کا سسٹم ہم انٹروڈیوس کر سکیں جو کہ برطانیہ میں ہے. اور پاکستانی لائر جو برطانیہ میں کام کر رہے ہیں ان کو گورنمنٹ آف پاکستان بھی ریکگنائز کرے. ان کو گورنمنٹ آف پاکستان، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سپریم کورٹ کے لائسنس دے، تاکہ یہ روز آئے دن لائرس کے درمیان اور ان کے تنازع ہوتے ہیں اس کے لیے ہم حل نکال سکیں، اور کوئی ایسا وے آؤٹ نکال سکیں کہ جو باہر لوگ کام کرتے ہیں وہ لاس کو پریکٹس کرتے ہیں، وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ لا کے ساتھ کیسے کرنا چاہیے اور کیا حقیقی معنوں میں کس طرح اس کی امپلیمنٹیشن کی جا سکتی ہے. تو obviously وہ ہمیں ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ہمارے لائر، ججز، ڈاکٹرز، ہر شعبے میں ہمیں ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو ان شاء اللہ ہم اگر گورنمنٹ آف پاکستان ہمارے ساتھ کام کرے تو ہم کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان میں بھی ایک بہتر نظام نہ لے کے آ سکیں. صحیح. اچھا، بہت سارے پاکستانی آپ کے پاس آتے ہوں گے، تو کیا مشکلات وہاں پیش آتی ہیں پاکستانیوں کو جو وہاں پہ جاتے ہیں یا وہاں پہ رہائش پذیر ہیں؟ بہت زیادہ کیسز کیا ہوتے ہیں ان کے؟ دیکھیے، پاکستانیوں کا سب سے جو بڑا مسئلہ ہے یہاں پہ وہ امیگریشن کا مسئلہ ہے. جو وہ کس طرح یہاں پہ رہ سکتے ہیں، کس طرح اپنے پیرنٹس کو بلا سکتے ہیں، کس طرح اپنی وائف کو بلا سکتے ہیں، کس طرح اپنے بچوں کو بلا سکتے ہیں، یہ ان کے میجر ایشوز ہیں، یہ ان کے میجر پرابلمس ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اوبیسلی جو لوگ یہاں پہ سیٹل ہیں وہ کس طرح سے، اگر ان کے ڈومیسٹک وائلنس کے ایشو ہو جاتے ہیں یا اپنی فیملی سے سیپریشن چاہتے ہیں یا ان کے بچوں کے ایشو ہیں، تو ان کے اوبیسلی لائر وہ چاہیے جو ان کی زبان میں بات کر سکے، جو ان کو سمجھ سکے، ان کے کلچر کو سمجھ سکے. تو یہ ایشوز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کرائم کے ایشوز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شادیاں جو پاکستان سے کر کے لاتے ہیں یا ادھر سے جا کے پاکستان کرنا چاہتے ہیں ان بچوں کے ایشوز ہیں. تو یہ ویریس قسم کے ایشوز ہیں. اس کے علاوہ اوبیسلی منی کے لینے دینے کے ایشوز بھی ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اس کے ساتھ پراپرٹیز کے ایشوز ہیں. تو یہ ویریس قسم کے ایشوز پاکستانیوں کے اسی طرح سے جس طرح پاکستان میں ہے. اس کے علاوہ جو سب سے بڑا ایشو ہے پاکستانیوں کا وہ پاکستان کے ساتھ ہے. سب سے پہلا ایشو یہ ہے کہ وہ ان کو اس طرح سے ریکگنائز نہیں کیا جاتا اوورسیز پاکستانیز کو پاکستان میں، جس طرح سے کہ برطانوی گورنمنٹ برطانوی شہریوں کو کرتی ہے اور دوسرے ملکوں کو میں سے آنے والوں کو کرتی ہے. تو پاکستان سے جو باہر رہتے ہیں 20 کروڑ 2 کروڑ کے قریب پاکستانی، میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ان کو بھی اسی طرح سے پاکستانی ٹریٹ کرنا چاہیے جس طرح کے باقی کے 20 کروڑ عوام کو وہ کرتے ہیں. کیونکہ یہ میجر پلے پارٹ کر رہے ہیں. ان کے 20 بلین کے قریب ڈالرز کے قریب ہر سال وہ بھیجتے ہیں پاکستان میں، تاکہ پاکستان کے کرنٹ اکاؤنٹ کا جو خسارہ ہے اس کو کم کیا جا سکے، پاکستان کی ترقی میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں تو ان کے رائٹس اس طرح سے نہیں ہے جس طرح کے برطانیہ میں رہنے والے برطانوی شہریوں کے ہیں جو برطانیہ سے باہر رہتے ہیں.
وہ سیم اسی طرح ٹریٹ کیے جاتے ہیں جس طرح آپ برطانیہ میں رہ رہے ہوں. تو ایک تو یہ ایشو ہے. دوسرا جو پاکستانیوں کا جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا سب سے بڑا جو المیہ ہے یا سب سے بڑا جو ایشو ہے وہ ان کے پاکستان میں مقدمات ہیں. وہ سالہ سال چلتے ہیں اور ایٹ دی اینڈ وہ وکیل جو ہے وہ ان کو صحیح سپورٹ نہیں کر پاتے یا ان کے کچھ ایشو ہو جاتے ہیں یا دوسری پارٹی جو ہے وہ اپروچ کر لیتی ہے کسی وجہ سے. تو ایٹ دی اینڈ وہ مقدمات جو ہے ان کے یا ہار جاتے ہیں یا ان کو پرولونگ کیا جاتا ہے اور ایٹ دی اینڈ ان کو صلح کرنی پڑتی ہے یا ان کو مقدمہ سے دستبردار ہونا پڑتا ہے. تو یہ بڑے ایشوز ہیں. تو اوورال اگر آپ دیکھیں تو دونوں ملکوں کے اپنے ایشوز ہیں. اوورسیز پاکستانی کے پاکستان میں ایشو ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ لوکل بھی ایشو ہیں. تو یہ ہر لحاظ سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے جو کلائنٹس ہیں ان کو ہم دونوں ایج پہ جو سپورٹ ہو سکتی ہے وہ کی جا سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ کمپینز بھی رن کرتے ہیں تاکہ پاکستان گورنمنٹ جو ہے وہ ان کے ایشوز کو ریکگنائز کرے اور اس کے مطابق لیجسلیشن کر سکے. اچھا، ایک ایشو یہ بھی بہت سامنے آتا ہے کہ جو شادی شدہ حضرات ہیں جب وہ اپنی بیگم کو یہاں سے لے کے جانا چاہتے ہیں وہاں پہ جو لندن یا کسی اور ملک پر، تو ان کو بہت سے ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ان کے لیے بہترین رہنمائی جو ہے وہ کہاں سے ان کو مل سکتی ہے؟ دیکھیں ان کے لیے سب سے بہترین رہنمائی ہے کہ لا سوسائٹی کی ویب سائٹ پہ جائیں اور جہاں کے جو سلسٹرز ہیں ان کو سرچ کریں یا لائرس کو لا فارم کو سرچ کریں, ان کو کال کریں اور ان کی لینگویج کی فیسلٹی وہاں پہ موجود ہوتی ہے, اردو, پنجابی, کشمیری, جو میر پوری یا جو سندھی ہے, ڈفرینٹ لینگویجز ہیں وہ لا سوسائٹی کی ویب سائٹ پہ موجود ہوتی ہیں, تو آپ ان سے بات کرنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ جو لائرس پاکستان میں آتے ہیں ان سے پوچھیں کہ کیا وہ لا سوسائٹی کے ممبر ہے یا وہ بار کونسل کے ممبر ہیں, تو ان سے مشورہ کریں, کیونکہ برطانوی لا کی پریکٹس کرنا وداؤٹ جو ہے نا وہ اپروول آف دی لا سوسائٹی یا او آئی سی آفس آف دی امیگریشن کمشنر یا بار کونسل کے, وہ ایک جرم ہے. موسٹلی پاکستان میں لوگ ایجنٹس کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں جن کو کچھ پتہ نہیں ہوتا اور وہ ان کی اپلیکیشن کا بیڑا گرک کر دیتے ہیں. باقی اتنا کوئی وجہ نہیں ہے کہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ آپ اپنی ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہوں تو برطانوی ہوم آفس یا انٹری کلیئرنس جو آفیسر ہے وہ آپ کو ویزا گرانٹ نہ کرے. آپ کو ڈاکومنٹ صحیح پرووائڈ کرنے ہیں اور آپ کو کوئی شارٹ کٹ نہیں مارنا, تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کا ویزا اپروو نہ ہو سکے. اچھا، ابھی جو کووڈ کی سچویشن جو ہے وہ آئی ہے, آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا سے کہا جاتا ہے کہ ریڈو جو ہے وہ پوری دنیا ایک نیا اسٹار جو ہے وہ لینے جا رہی ہے. تو کیا اپرچونیٹیز ہوں گی پاکستانیوں کے لیے اور دوسرے لوگوں کے لیے یو کے میں؟ یو کے بہت اچھی اپرچونیٹیز پرووائڈ کرے گا جنوری 2021 سے. سب سے بڑی جو اپرچونیٹی ہے وہ جو نظر آ رہی ہے اس وقت اسٹوڈنٹس کے لیے. اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ جو برطانیہ میں ابھی ایڈمیشن لے رہے ہیں سال سے شروع کریں گے اور وہ اگلے سال وہ ڈگری اپنی کمپلیٹ کریں گے, تو ان کو 2 سال کے لیے ورک پرمٹ کی یہاں پہ اجازت ہوگی. وہ 2 سال کے لیے رہ سکیں گے, کام کر سکیں گے اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو سوئچ کر سکیں گے دیگر کیٹیگریز میں. اس کے علاوہ برطانیہ ایک نیا سسٹم لے کے آنے والا ہے جنوری 2021 سے, جس میں وہ آپ کو پوائنٹ بیس سسٹم جو کہ نیوزی لینڈ, آسٹریلیا اور کینیڈا کی طرز پہ ہے وہ اس کو لے کے آنے والا ہے. اس پہ آپ کے لیے بہت ساری اپرچونیٹی ہیں اسپیشلی پاکستانیز کے لیے, جس میں وہ جو اسکلفل افراد ہیں جو وہاں پہ ایجوکیشن لیں گے یا جن کے پاس آلریڈی ایجوکیشن موجود ہے برطانیہ کی یا جن کے پاس پاکستان کی ہائی کوالیفیکیشن موجود ہے, وہ یہاں پہ ایلیجیبل ہوں گے آنے کے لیے, کام کرنے کے لیے, سیٹل ہونے کے لیے. تو اٹ از اے گڈ اپرچونیٹی. آپ اس پہ نظر رکھیے, آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ جنوری میں جو برطانیہ نئے روٹس جو ہے وہ لے کے آئے گی, اور یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے اسپیشلی میں سمجھتا ہوں پاکستانیز کے لیے. اور اسٹوڈنٹس کے لیے تو آلریڈی بہت بڑی بات ہے کہ اگر آپ 11-12 ہزار پاؤنڈ دے کے یونیورسٹی کسی میں آتے ہیں, 1 سال کا کورس کرتے ہیں, تو اس کے بعد آپ آسانی سے اگلے 2 سال کے لیے رہ سکیں گے, اپنی جاب کر سکتے ہیں, اپنا ورک ایکسپیرینس لے سکتے ہیں, آپ اپنا بزنس کر سکتے ہیں, اپنا بزنس ٹرانسفر کر سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر کیٹیگریز میں اپنے آپ کو شفٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ بڑی اچھی اپرچونیٹیز نیکسٹ ایئر سے انشاءاللہ ہونے والی ہے. پہلے ہی آلریڈی بریگزٹ آپ نے سنا ہوگا کہ یورپین یونین جی سے جی. باہر نکل گیا تھا بریگزٹ کی وجہ سے. تو اب بریگزٹ کی وجہ سے جو کہ اس سے پہلے جو یورپین یونین باشندے تھے وہ برطانیہ آ سکتے تھے, کام کر سکتے تھے, رہ سکتے تھے, جتنا چاہے عرصہ مرضی رہ سکتے تھے, بینیفٹ کلیم کر سکتے تھے. تو برطانوی گورنمنٹ نے وہ بریگزٹ کا جو معاہدہ ہے, بریگزٹ کا جو ریفرینڈم ہے, اس کے بعد جو معاہدہ تھا یورپین یونین کے ساتھ کہ ان کے باشندے یہاں پہ آ سکتے ہیں یا ان کے نیشنلٹی ہولڈر یہاں پہ آ سکتے ہیں اور رہ سکتے ہیں, اس ایگریمنٹ سے وہ برطانیہ باہر آ گیا تھرو بریگزٹ.
आप उसके लिए 31 दिसंबर 2020 को वो डेडलाइन है जो मेयर्स लिए गए हैं, प्रोविजनल मेयर्स हैं, वो खत्म हो रहे हैं, और उसके बाद अपॉर्चुनिटीज ऑब्वियसली सामने आएंगी, जिसमें सबसे बड़ी जो अपॉर्चुनिटी बरतानिया ने इस वक्त स्टार्ट की है, जो इससे पहले 2010, 11, 12 तक रही, जिसमें पोस्ट स्टडी वर्क के नाम से एक वीजा था, जिसमें आप अपनी स्टडी कंप्लीट करें, उसके बाद आप बरतानिया में 2 साल के लिए रह सकते हैं, और उसके बाद आप आपको स्विच कर सकते हैं दीगर कैटेगरीज में। तो बरतानिया दोबारा उसको लेके आया है। तो इस साल 2020 से जो स्टूडेंट बरतानिया में स्टडी करेंगे और अगले साल 2021 में डिग्री हासिल करेंगे, वो एलिजिबल होंगे वर्क परमिट के लिए, उनको 2 साल का वर्क परमिट दिया जाएगा। उस दौरान वो अपना वर्क एक्सपीरियंस ले सकेंगे, जॉब भी कर सकेंगे, पैसे भी अर्न कर सकेंगे। मिसाल के तौर पर अगर किसी यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन लिया, 12,000 पाउंड आपकी फीस थी, वो आपने पे की और बरतानिया में 1 साल स्टडी की, डिग्री हासिल की, तो उसके बाद आप 2 साल अगर रहते हैं तो मिनिमम आप 35,000 अर्न कर सकेंगे, विच इज मिनिमम। इससे ज्यादा भी आप अर्न कर सकते हैं और बहुत ज्यादा भी कर सकते हैं, तो अगर आप स्किलफुल हैं, आपकी जॉब इतनी अच्छी है, या आप इतने लाइक माइंडेड हैं कि आप वो कुछ चीजें जो है ना कुछ जॉब अच्छी ले सकें या बिजनेस कर सकें, तो ये अपॉर्चुनिटी सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है मैं समझता हूँ कि वो शुरू होने वाली है। तो इससे किसी और मुल्क जाने की जरूरत नहीं है, बरतानिया आइए, यहाँ पे स्टडी कीजिए और उसके बाद 2 साल का वर्क परमिट लीजिए, सेट होने की कोशिश करें। इसके अलावा जो अगली अपॉर्चुनिटी है वो ये है कि जो ही लोग स्टडी करने के बाद Tier 2 वर्क है उसके ऊपर एलिजिबल हो सकेंगे। उसके साथ साथ बरतानिया एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस करने जा रहा है, जो जनवरी 2021 में उसको अनाउंस किया जाएगा, जिसके मुताबिक आप यहाँ पे ना सिर्फ रह सकेंगे, बल्कि आप बरतानिया में आ सकेंगे, जैसे कनाडा जाते हैं आप सेटल होने के लिए, इमिग्रेशन लेते हैं, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, उसी तरह से बरतानिया अपना सिस्टम करने जा रहा है। तो पूरी दुनिया से जो इमिग्रेंट्स हैं, जो स्किलफुल इमिग्रेंट्स हैं, जो पढ़े लिखे हैं, क्वालिफाइड हैं, वो बरतानिया आ सकेंगे, और जो ऐसे तमाम शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट के जो लोग हैं उनको ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, और का पॉइंट बेस्ड सिस्टम होगा कि आपको जॉब ऑफर लेटर हो, आपकी डिग्री हो, आपका सर्टन लेवल हो, आपका एक्सपीरियंस हो, तो ऑन दैट बेसिस, या बरतानिया का एक्सपीरियंस हो तो ऑन दैट बेसिस आपको प्रेफर किया जाएगा। जो लोग यहाँ पर रहेंगे वो 5 साल के बाद फिर इंडेफिनेट के लिए जा सकेंगे और सेटल हो सकेंगे। तो ये 2021 से बरतानिया अपना एक नया बाब शुरू करने वाला है, और मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज होगी उन पाकिस्तानियों के लिए जो पाकिस्तान से बाहर देख रहे हैं अपना मुस्तकबिल और सेटल होना चाहते हैं। वैसे भी बरतानिया में तकरीबन 1.8 मिलियन के करीब पाकिस्तानी रहते हैं, आपकी जुबान बोलते हैं, और कुछ इलाके ऐसे हैं कि अगर आप सारा साल भी अंग्रेजी ना बोलना चाहें तो आप गुजारा कर सकते हैं। आपको यू फील लाइक ए होम, जैसे DHA है, जैसे लाहौर के मुख्तलिफ पार्ट्स हैं, तो सेम इसी तरह से यहाँ पे बरतानिया में कुछ ऐसे इलाके हैं आपको लगता ही नहीं कि आप पाकिस्तान से बाहर हैं कहीं। तो इसलिए एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी नेक्स्ट ईयर में शुरू होने वाली है।